صاحب ناز علی غیر فرار علی، صاحب ناز علی غیر فرار علی، علی والے چلتی ہوئی باطل پہ، چلتی ہوئی باطل پہ تلوار علی والے، بڑی صاف نظر آتا ہے ان کو، جنت کو بنانے کا ہنر آتا ہے ان کو، ہنر آتا ہے ان کو، ہے کعبہ ماں کے، ہے کعبہ ماں کے معمار علی والے، میدان میں بڑھ کے کبھی ہٹتے ہی نہیں ہے، تعداد سے کثرت سے یہ ڈرتے ہی نہیں ہے، ڈرتے ہی نہیں ہے، بھاری ہے ہزاروں پہ، بھاری ہے ہزاروں پہ دو چار علی والے، نبیوں کو فرشتوں کو ہے حیدر سے محبت، تم مانو نہیں مانو مگر یہ ہے حقیقت، مگر یہ ہے حقیقت، اللہ علی والا، اللہ علی والا سرکار علی والے، گھر گھر نہیں جاتے، گھر پہ پڑے رہتے ہیں، در در نہیں جاتے، در در نہیں جاتے، ہے سارے خدائی میں، ہے سارے خدائی میں خدا علی والے، لٹا دیتے ہیں یہ دین کی خاطر، ہے ان کی نظر میں شب ہجرت کے مناظر، ہجرت کے مناظر، خوابوں میں بھی رہتے ہیں، خوابوں میں بھی رہتے ہیں بیدار علی والے، ماتم پہ اکڑنا یا نمازوں پہ اکڑنا، یہ عیب سمجھتے ہیں توازن کا بگڑنا، توازن کا بگڑنا، تبدیل نہیں کرتے، تبدیل نہیں کرتے میں یار علی والے، قیامت کا میرے پیش نظر ہے، اس دل ہے جنت تو ادھر نار سفر ہے، ادھر نار سفر ہے، جس پار جہاں والے، جس پار جہاں والے، اس پار علی والے، مرکز سے نہیں ہٹتے رہے چاہے کہیں بھی، مصروف ادا رہتے ہیں یہ زیر زمین بھی، زیر زمین بھی، مرکز نہیں ہوتے،
والے تکلم انہیں مرتے نہیں دیکھا ایمان کا سودا کبھی کرتے نہیں دیکھا کرتے نہیں دیکھا سنتے نہیں سکھوں کی سنتے نہیں سکھوں کی جھنکار علی والے Thank you.